ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم الأمين الحسين الرؤوف الرحيم. سبحان الله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى. صدق الله العظيم. کوئی زبان خاموش نہ رہے اور مرد آواز سے ضرور سنا اللہ وسلم. اللہ جل مشرو کے کرم سرور کونین سید اللبیا امام اللبیا حضور حضرت محمد مصطفی احمد مشتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی نعرین پاک کے تصدق سے اس عظیم الشان فقید الوصال سالانہ جلسہ جشن معراج مصطفیٰ میں ہم سب حاضر ہیں. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کی حاضری کو قبول منظور فرمائے. صدا مبارک بات کے لائق و مستحق ہیں عزت معاب محترم و محتشم جناب حاجی محمد یاسین سومرو صاحب، محترم چودھری فیاض احمد صاحب اور حضرت علامہ مولانا محمد امین صدیقی صاحب، باقی انتظامیہ کے افراد. اللہ پاک ان کے علم و عمل میں برکتیں، رافتیں اور رحمتیں عطا فرمائے. میرے لیے انتہائی سعادت اور خوشبختی ہے کہ ہمارے درمیان شہزادہ غوث البراء شیخ طریقت رہبر شریعت سیدی و سندی و مولائی حضرت قبلہ پیر سید سہیل حسن گیلانی سید آمد فیوزہم اپنے روشن نورانی چہرے کے ساتھ جن بگر گئے. دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کا سایہ ہما پایا دادے سلامت فرمائے. قرآن مجید کی سورہ نجم، اس کی پہلی آئے کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ اس پہ کچھ اپنی معروضات کو پیش کروں، مولا کائنات حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہہ بچے کو گھٹی ملتی ہے دودھ کی، کسی کو گھٹی ملتی ہے شہد کی، کسی کو گھٹی ملتی ہے کھجور کی، اور مولانی کو گھٹی کیسے ملی؟ میرے کریم آقا نے اپنے لبوں کو علی کے لبوں کے قریب کیا. مولا علی نے اپنا دہن مبارک کھولا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک مولا علی کے دہن مبارک میں ڈالی. اگر یہ جملہ لگے تو پھر سبحان اللہ کی آواز مجھے آنی چاہیے. ظاہر میں یہ گھٹی تھی، حقیقت میں علوم کے سمندر تھے جو مصطفیٰ مرتضیٰ کے سینے میں اتار رہے تھے. اس لیے مولا کائنات کا مقام دیکھیے، شب ہجرت مولا کائنات حضور کے بستر پر سوئے ہیں. ادا خدا کو پسند آئی ہے. امام رازی نے تفسیر کبیر میں اس روایت کو نقل کیا ہے، آج مولا علی کی بات کر رہا ہوں، سن. جو شخص تمہیں کہہ دے کہ سنی مولا علی کو نہیں مانتا، خدا کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں جتنا سنی علی کو مانتا ہے کوئی مائی کا نام علی کو نہیں مان سکتا. فقام جبریل اندرہ سہی ومیکائی اندرجلے سم قال وقوق یا علی من مصر کو یا علی. مولا کائنات شب ہجرت حضور کے بستر پر سوئے ہیں، حضور کے بستر پر سوئے ہیں. اللہ اکبر، اب سنتا جا. خدا کی قسم اللہ پاک نے جبریل کو بھیجا، جبریل سدرا چھوڑ،
علی کے قریب جا، میکائیل آسمانوں کو چھوڑ اب نیچے جا، حضرت جبریل حضرت علی المرتضیٰ کے سرانے کھڑے ہو گئے، حضرت میکائیل حضرت علی کے قدموں کی طرف کھڑے ہو گئے، ارے جبریل سرانے کھڑا ہوتا ہے، میکائیل قدموں کی طرف کھڑا ہوتا ہے، دونوں نے کیا کہا، مَن مِثْلُكَ یا علی، اے علی ہے کوئی تیری مثال دنیا میں، ہے کوئی تجھ جیسا، تو زمین پہ اس طرف پہ سو رہا ہے، خدا عرش پہ فرشتوں کے درمیان تجھ پہ فخر کر رہا ہے۔ میں نے کچھ دیکھ کر اس موضوع کو شروع کیا ہے، اصل میں موضوع میرا کچھ اور تھا، مگر کچھ دیکھ کر اللہ کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، حبک کا ایمان بغضک نفاق، علی کی محبت ایمان ہے، ایمان ہے، اور علی سے بغض کرنا منافقت ہے۔ حضور نے فرمایا، علی سب سے پہلے جنت میں تیرا عاشق ہوگا، تیرا عاشق داخل ہوگا، اس میں کوئی شک نہیں، وہی مولا کائنات ہے۔ فرماتے ہیں، علمنی رسول اللہ الفبا یکتب کلبا الى الفبا، فرمایا رسول اللہ نے مجھے ایک نہیں دو نہیں ایک سو نہیں دو سو نہیں، فرمایا رسول اللہ نے مجھے علم کے ہزار دروازوں کا علم عطا فرمایا، ہزار دروازوں کی شان یہ ہے، ایک دروازے کو کھولتے جاؤ گے ہزار دروازے کھلتے چلے جائیں گے۔ مگر سن، اہل بیت سے محبت کا مطلب کیا ہے؟ اہل بیت سے محبت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ صحابہ کی گستاخی کر، صحابہ کی بے ادبی کر، خدا کی عزت کی قسم حضرت جعفر بن محمد بن علی کا قول نقل کر، مولا علی کے بیٹے کا نام ہے حضرت محمد، ان کے بیٹے کا نام ہے حضرت جعفر، وہ فرماتے ہیں لوگوں سن لو، شیخین سے کوئی بیزاری نہیں کرتا، صدیق اکبر سے کوئی بیزاری نہیں کرتا، فاروق اعظم سے کوئی بیزاری نہیں کرتا، مولا علی کا پوتا کہہ رہا ہے سن، اگر اہل بیت کو مانتا ہے تو مولا علی کے پوتے کا قول مان، حضرت مولا علی کا پوتا فرما رہا ہے کہ اگر کوئی صدیق اکبر سے بیزاری کرتا ہے، در حقیقت کو علی سے بیزاری کرتا ہے۔ تشیع کی کتاب بہار الانوار کو میں ایک حوالے زمانہ کے ساتھ پیش کرنے والا ہوں، آج تمہاری خدمت میں کچھ معروضات پیش کرنے والا ہوں، جو لوگ کہتے ہیں اہل بیت اور صحابہ کرام کے درمیان کوئی جھگڑا تھا، کوئی ذاتیات تھی، کوئی دوری تھی، کوئی دشمنی تھی، کوئی عداوت تھی، خدا کی عزت کی قسم اگر ایسا ہے تو اپنی کتاب کو اٹھا، بہار الانوار کو اٹھا۔ حضرت امام جعفر صادق کیا فرماتے ہیں، امام جعفر صادق یہ صاحبزادے ہیں امام محمد باقر کے، امام محمد باقر صاحبزادے ہیں امام زین العابدین کے، امام زین العابدین صاحبزادے ہیں مولا حسین کے۔ وقت بہت ہو گیا ہے، مجھے احساس ہے تم تھکے ہوئے ہو، پر میں بھی سفر سے آیا ہوں، مگر سنو بڑی خوبصورت بات کرنے والا ہوں۔ حضرت امام جعفر صادق نے فرمایا، ابو بکر صدیق جدی، ان کے درمیان رشتہ داریاں ثابت کر رہا ہوں تیری کتاب، اور میں ابو بکر صدیق جدی، امام جعفر صادق نے فرمایا صدیق اکبر میرا نانا ہے، امام جعفر صادق نے فرما صدیق اکبر میرا نانا ہے، فرما لا یسف احد ابا، ہو کوئی شخص اپنے باپ دادا کو گالی بھی دیتا ہے،
میں ان کی عظمت کو آج سر سلام پیش کرتا ہوں، میں معاملے کو کھولنا نہیں چاہتا، آپ کی عظمت کو سر سلام۔ میں آج سٹیج پر بیٹھ کر، خدا کے گھر میں بیٹھ کر آپ کو خوشخبری سنا رہا ہوں۔ خدا کی قسم، جب آپ قبر میں جائیں گے صحابہ کا سایہ آپ کے سر کے اوپر ہوگا۔ فرمایا ابو بکر صدیق کو جتنی لا یسب احد ابا، کوئی باپ دادا کو گالی دیتا ہے، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام جعفر کے نانا کیسے ہیں؟ میں اپنی کسی بزرگ کی کتاب کا حوالہ پیش نہیں کر رہا، علماء اہل تشیع کی کتاب اصول کافی کو اٹھا، ان کی کتاب فروع کافی کو اٹھا، ان کی کتاب کتاب الشافی کو اٹھا، اور وہ کیا لکھتے ہیں؟ ام فروہ بنت القاسم بن محمد بن ابی بکر۔ اگر یہ بات ثابت کر رہا ہوں، ثابت کر رہا ہوں کہ حضرت امام جعفر صادق کا نانا صدیق اکبر کیسے ہیں، تیری اپنی کتابوں کے اندر لکھ رہا ہے حضرت امام جعفر کی والدہ کا نام ہے حضرت ام فروہ، حضرت ام فروہ حضرت قاسم کی بیٹی ہیں، حضرت قاسم حضرت محمد کے بیٹے ہیں، حضرت محمد صدیق اکبر کے بیٹے ہیں۔ ان کے درمیان رشتہ داری اس قدر قائم ہے، اٹھائیے مکان حسن تزوج حفصہ بنت عبد الرحمن بن ابی بکر، اتنی قریبی رشتہ داری ہے۔ حضرت امام حسن مصطفیٰ نے حضرت صدیق اکبر کے بیٹے کا نام ہے حضرت عبد الرحمن، اور صدیق اکبر کی پوتی کا نام ہے حضرت سیدہ حفصہ۔ امام حسن نے حضرت سیدہ حفصہ کے ساتھ نکاح کیا، حضرت حفصہ کے ساتھ نکاح کیا۔ وکان الحسین تزوج لعائشہ بنت عثمان بن عفان، حضرت سیدنا امام حسین نے حضرت عثمان ابن عفان کی بیٹی حضرت سیدہ عائشہ کے ساتھ نکاح کیا۔ توجہ ہے، ثابت کر رہا ہوں، ایک گلہ بھی تم سے کر رہا ہوں، شعر پڑھیں تو بڑی محبت کی بات کرو گے، مگر تحقیق سے بات کرنا ہو ایک مرتبہ تو کہہ دو نا سبحان اللہ۔ آگے چلتے ہیں، تمہارا ایمان تازہ ہوتا چلا جائے گا۔ ان کے درمیان رشتہ داری اتنی قائم، ان کو پکڑو تو ان کی توہین کرو، اللہ اکبر۔ حضرت مولا کائنات کی بیٹی کا نام ہے، صاحبزادی کا نام ہے حضرت ام کلثوم، اور حضرت ام کلثوم کا نکاح امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم کے ساتھ ہوا، حضرت ام کلثوم کا نکاح سیدنا فاروق اعظم کے ساتھ ہوا۔ اگر غزالی زمان کی کتاب کا حوالہ کر دوں، حوالہ پیش کر دوں، شاید تم انکاری ہو جاؤ۔ اگر میں اپنے بابا کی کتاب کا حوالہ پیش کر دوں تو منکر بن جاؤ، نہیں تیری کتاب، تیرا آئینہ تیرے منہ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ حضرت ام کلثوم کا نکاح امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم کے ساتھ نکاح، حوالے میں پیش کر رہا ہوں، دل کو لگے تو پھر داد دینا۔ اللہ اکبر، مجھے پتہ نہیں تھا کہ یہاں کیا معاملہ ہے، اگر بات اللہ اکبر آئی ہے تو پھر بات مکمل کرتا چلا جاؤں۔ کہاں لکھا ہے؟ علماء اہل تشیع کی کتاب، اٹھاؤ اصول کافی کو، اٹھاؤ فروع کافی کو، اٹھاؤ کتاب الشافی کو، اٹھاؤ ناسخ التواریخ کو، اٹھاؤ تاریخ یعقوبی کو، اٹھاؤ منتخب التواریخ کو، ساری تیری کتابوں کے اندر لکھا ہے کہ حضرت ام کلثوم کا نکاح فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ۔ ان کے درمیان اس قدر رشتہ داری ہے، حضرت امام، توجہ ہے، امام زین العابدین علیہ السلام، ان سے کسی شخص نے پوچھا، اب میں دیکھوں گا
کہ حدیث کیسے سنتا ہے اور حدیث کیسے سمجھتا ہے. تو حضرت امام زین العابدین, آپ سے کسی شخص نے پوچھا ابو بکر کے بارے میں کیا رائے ہے؟ ابو بکر کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اب میں دیکھوں گا کہ کیسے حدیث سمجھتا ہے. آپ نے اس کے دل کو دیکھ کے کہا صدیق اکبر کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے؟ نہیں سمجھے. صدیق اکبر کے بارے میں اس نے کہا, آپ بھی ابو بکر کو صدیق اکبر کہتے ہیں؟ آخر تک پھر اگر سبحان اللہ کی آواز آئے میرا دل خوش ہوگا. امام زین العابدین کو ماننے والا, اہل بیت کا دم بھرنے والوں, نوکر اہل بیت کا وہ نہیں ہوتا جو صحابہ کی توہین کرتے, نوکر اہل بیت کا وہ ہوتا ہے جو اہل بیت کی محبت بھی رکھے صحابہ کی محبت بھی سینے کے. خدا کی عزت کی قسم, حضرت امام زین العابدین نے فرمایا تم صدیق اکبر کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہو؟ اس نے کہا آپ بھی ان کو صدیق کہتے ہیں؟ اب سن امام زین العابدین نے کیا جواب دیا. فرمایا تیری ماں تجھ کو ضائع کر دے, میں اس کو کیوں نہ صدیق کہوں جس کو رسول اللہ نے صدیق کہا. اس کو کیوں نہ صدیق کہوں جس کو مہاجر صحابہ نے صدیق کہا؟ اس کو کیوں نہ صدیق کہوں ارے جس کو انصار صحابہ نے صدیق کہا؟ علماء اہل تشیع کی کشف الغمۃ فی معرفۃ الائمۃ اس کے اندر لکھتے ہیں. تھک تو نہیں ابھی تقریر شروع کی نہیں ہے, ابھی تو ان کو خراج تحسین پیش کر رہا ہوں. یہ سب بیان کر کے سنیے. اللہ اکبر, جنہیں دل ٹھرے ہوئے تھا کہ سبحان اللہ. کشف الغمہ کتاب کا نام ہے. حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے کسی شخص نے پوچھ رہا تھا یہ تلوار کی ڈھال پہ چاندی کو چڑھانا جائز ہے کہ ناجائز ہے؟ آپ نے فرما جائز ہے. اس نے کہا حضور کیسے جائز ہے؟ آپ نے فرما اس لیے کہ صدیق اکبر تلوار کی ڈھال پہ چاندی چڑھاتے تھے. یہ میری کتاب نہیں ہے, یہ تیرے مسلک کی معتبر کتاب ہے. آپ نے فرمایا صدیق اکبر ایسا کرتے تھے. اس نے کہا آپ بھی ان کو صدیق کہتے ہیں؟ اب سن یہ حدیث زندگی بھر نہ بھولنا, میں تمہیں ہاتھ جوڑ رہا ہوں. حضرت امام محمد باقر نے جب یہ سنا کہ وہ کہہ رہا ہے کہ آپ ابو بکر کو صدیق کہتے ہیں, تو امام محمد باقر نے کیا کیا, اپنا چہرہ بیت اللہ کی طرف کر کے کہا نعم الصدیق, نعم الصدیق, نعم الصدیق, ولم يكن له صدیق ولا صدق الله له قولا في الدنيا ولا في الاخره. فرمایا تو کہتا ہے کہ ابو بکر صدیق نہیں ہے, مجھ سے چل, وہ آج بھی صدیق ہے, وہ کل بھی صدیق ہے, وہ قیامت تک صدیق اکبر ہے. فرمایا جو حضرت صدیق اکبر کو صدیق اکبر نہ کہے, یہ میرا فتویٰ نہیں ہے, اہل بیت کو ماننے والوں امام محمد باقر کا فتویٰ ہے. فرمایا جو صدیق اکبر کو صدیق اکبر نہ مانے, خدا اسے دنیا میں بھی ذلیل کر دے, خدا اسے آخرت کے اندر بھی ذلیل کر دے, خدا اسے دنیا میں بھی جھوٹا کر دے, خدا اسے آخرت کے اندر بھی جھوٹا کر دے. مولا کائنات کے شہزادے ہیں حضرت محمد بن الحنفیہ. اس حدیث پاک کو نقل کیا امام بخاری نے, امام ابو داؤد نے, حضرت امام احمد بن حنبل نے, امام طبرانی, امام طبرانی نے. ساری باتیں اہل بیت کی کر رہا ہوں جو انہوں نے صحابہ کو خراج تحسین پیش کیا. سن جب تو تھک جانا تو مجھے ضرور بتا دینا. اللہ اکبر, اتنے بڑے محدث کا حوالہ پیش کیا امام بخاری کا. حضرت محمد بن الحنفیہ فرماتے میں نے مولا کائنات سے سوال کیا, اپنے والد سے سوال کیا, ایو الناس
خیر بعد رسول اللہ. ای الناس خیر بعد رسول اللہ. میرے بابا علی بتائیے رسول اللہ کے بعد افضل ترین ہستی دنیا میں کون ہے؟ راوی بھی اہل بیت، فرمان بھی اہل بیت اطہار کا. مولا کائنات نے کیا جواب دیا؟ میں کہتا ہوں کرسی پر بیٹھے، نیچے بیٹھے، دل میرا ٹھنڈا ہو جائے گا. مولا علی کے جواب پر تم سبحان اللہ کہو گے. حضرت سیدنا مولا کائنات سے سوال کیا ان کے بیٹے نے کہ رسول اللہ کے بعد افضل ترین ہستی دنیا میں کون ہے؟ فقال علی ابو بکر. مولا علی نے فرمایا صدیق اکبر ہے. انہوں نے کہا ثم من، اس کے بعد کون ہے؟ فقال عمر. یہ مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ. جب اعلان خلافت کا اعلان ہوا، سیدنا صدیق اکبر خلیفہ ہو گئے. محدث ابن جوزی نے اس حدیث پاک کو نقل کیا. سن، جب خلافت کا اعلان ہوا حضرت مولا کائنات نے کیا فرمایا؟ فرمایا فنظرنا فوجدنا ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قد قدم ابا بکر فی الصلاۃ فرضینا لدنیانا من رضی رسول اللہ لدیننا فقدمنا ابا بکر. یہ مولا کائنات کا فرمان پیش کر رہا ہوں. آپ جو کہتے ہیں نا کہ خلافت کو نہیں مانا تھا، حضرت علی المرتضیٰ نے جواب دے رہا ان کو. جب ان کو پتا چلا کہ سیدنا صدیق اکبر کو خلیفہ مقرر کر دیا، فرمایا ہم نے اس میں غور و خوض کرنا شروع کر دیا. مولا علی فرماتے میں اس نتیجے پر پہنچا کہ جب رسول اللہ نے اپنے مصلے پہ اپنی حیات میں صدیق اکبر کو کھڑا کیا، آپ فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ نے اپنی حیات میں اپنے مصلے میں صدیق اکبر کو کھڑا کیا تو ہم بھی راضی ہو گئے. اور حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں میں نے اپنے آپ پر صدیق اکبر کو مقدم کر دیا. اللہ اکبر. مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ، چھٹا روز ہے نور الابصار کو اٹھائیے، خلافت کا اعلان ہوا، چھٹا روز ہے، دونوں سیدنا صدیق اکبر اور مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ دونوں جا رہے ہیں. آمنے سامنے ہو گئے. اب محبت عقیدت کیسی؟ صدیق اکبر نے فرمایا مولا علی سے آپ آگے چلیے. مولا علی نے فرمایا نہیں آپ آگے چلیے. تکرار ہو گئی. آخر سیدنا صدیق اکبر کے نے فرمایا راوی سیدنا صدیق اکبر. میں اس بات میں نہیں آنا چاہتا، صرف تمہیں نمونہ پیش کر دوں. یہ جو تم حدیث بار بار سنتے ہو ذکر علی عبادت، علی کا ذکر کرنا عبادت ہے، اپنے اپنے خطبے میں تم پیش کرتے ہو. میں تمہیں چیلنج کرتا ہوں، اس حدیث پاک کا راوی کون؟ علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت کی صدی سے بھاگ کر آبی ذکر. میری ماں ام المومنین سیدہ عائشہ سے دیکھا. النظر الی وجہ علی کے عبادت اس صدی سے پاک کے راوی سیدنا صدیق اکبر ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. آپ آگے چلیے. وہ کہتے ہیں آپ آگے چلیے. سیدنا صدیق اکبر نے کیا فرما؟ فرما میں اس کے آگے کیسے چلوں جس کے متعلق حضور سے میں نے خود سنا، رسول اللہ نے خود فرمایا جو مقام اور مرتبہ مجھ مصطفیٰ کا بارگاہ خدا میں ہے وہی مقام مرتبہ مرتضیٰ کا بارگاہ مصطفیٰ میں ہے. اس کے آگے کیسے چلوں؟
حضرت صدیق حضرت علی نے فرمایا میں اس کے آگے کیسے چلوں کہ جس کے بارے میں رسول اللہ سے سنا. رسول اللہ نے فرمایا میرا صدیق جب اٹھتا ہے تو خدا اس کے سینے کو ایمان کے نور سے بھر دیتا ہے. میرے کریمہ کا جلوہ گر ہے. حضور فرماتے ہیں اللہ کے 360 اخلاق ہیں. من لقیہ بواحد منہا مع التوحید دخل الجنہ. 360 اخلاق کا کوئی نور میرے کسی عاشق میں غلام میں امتی میں پایا گیا. حضور نے فرمایا میں ضمانت دیتا ہوں وہ جنتی ہے. صدیق اکبر کھڑے ہو گئے. اللہ کے اخلاق کا کوئی ایک نور 360 میں سے کوئی ایک نور میرے اندر پایا جاتا ہے تو سرکار نے کیا جواب دیا سن صدیق اکبر سے. پر میں کل آفی کجاب آبا کل آفی کجاب آبا کر اے ابو بکر اللہ کے 360 اخلاق کا سارا نور پایا جاتا ہے تو صدیق اکبر تیرے سینے کے اندر پایا جاتا ہے. اللہ اکبر. ان کے درمیان تو محبت اتنی اور ان کے خلاف معاذ اللہ غلیظ سوچ رکھتے ہو غلیظ ذہن رکھتے ہو. قبر کے اندر تم نے جانا ہے حشر کے اندر تم نے اٹھنا ہے. ایک بات آج میں تمہیں بتاتا چلا جاؤں خدا کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں جو صحابہ کا دشمن ہے وہی مصطفیٰ. جو صحابہ کا ہے وہی مصطفیٰ کا ہے. جو صحابہ کا نہیں وہ مصطفیٰ کا نہیں. جو مصطفیٰ کا نہیں وہ خدا کا نہیں. اللہ اکبر. والنجم اذا ہوا. بس میری تقریر مکمل ہو گئی. ایک دو نکتے اس پہ عرض کر کے رخصت ہونا چاہتا ہوں. والنجم اذا ہوا. قسم ہے ستارے کی جب وہ عرش بنی سے نیچے اترا. والنجم اللہ نے واقعہ معراج کا بیان کیا واو سے. بڑے نکات اس پر میں نے پیش کرنا تھے مگر وقت کی نزاکت ہے. اللہ نے اس کا آغاز کیا واو سے. والنجم واو واو قسمیہ ہے قسم ہے ستارے کی. مالک تو قسم کیوں کھاتا ہے. جب کوئی واقعہ غیر معمولی ہو جب کسی کی ذات کی اہمیت خدا نے لوگوں پہ ظاہر کرنا ہو تو پھر خدا قسم اٹھاتا ہے کیونکہ واقعہ غیر معمولی تھا کہ جب سرکار لا مقام پر پہنچے واپس آئے تو دروازے کی کنڈی بھی ویسے ہل رہی تھی بستر بھی ویسے گرم تھا. کہیں عقل کی کسوٹی پر میرے مصطفیٰ کو مت پرکھنا. ایک خوبصورت نقطہ تمہیں دے رہا ہوں اگر سنبھال سکو تو میں تمہیں دیتا ہوں. سنبھال سکو گے وعدہ کر رہے ہو. اب توجہ کر. عقل اس کا مکان کیا ہے؟ سر. عقل کا مکان کیا ہے؟ سر. جو چیز جس مکان میں ہوتی ہے اس کی حد ہوتی ہے. اب توجہ کر کے چلے جانا بڑی خوبصورت نقطہ تھا. جو چیز جس مکان میں ہوتی ہے وہ اس کی حد ہوتی ہے. عقل جتنی ترقی کرے اس کی بولیے حد ہوگی. عقل ذریعہ ہے علم کا. جب عقل کی حد ہے تو علم کی بھی بولو علم کی بھی حد ہے. روح ہے سینے میں دل کے اوپر روح ہے. روح جتنی ترقی کرے مگر ہے تو مکان میں نا. ہے تو کس میں؟ مکان میں. اس لیے روح کی بھی کیا ہے؟ حد ہے. یعنی جو چیز مکان میں ہوگی اس کی حد ہوگی. مسجد شریف ہے مکان میں ہے اس کی حد ہے ایک کنال میں دو کنال میں. جو چیز مکان میں ہوگی اس کی کیا ہوگی بولیے حد ہوگی. شب معراج اللہ نے کہا ونت قسم ستارے کی عقل کے معیار پہ کبھی مت پرکھنا میرے مصطفیٰ کو کہ کیسے آئے کیسے گئے. تو سنتے جاؤ جو چیز مکان میں ہوگی اس کی حد ہوگی. معراج کی رات میں نے اپنے مصطفیٰ کو معراج کسی مکان میں نہیں کرایا.
دیکھتے رات لا مکان پہ کرایا، مکان کی حد ہوتی ہے لا مکان کی حد نہیں ہوتی، پتہ یہ چلا آنے والا بھی لا محدود ہے بلانے والا بھی لا محدود ہے۔ اس لیے جو شے مکان میں ہوگی اس کی حد ہوگی۔ حضور مکان میں نہیں تھے، حضور کہاں تھے؟ لا مکان تھے۔ والنجم اذا ہوا، ہوا کا معنی ہے نزول اور عروج دونوں، اوپر سے نیچے آنا نیچے سے اوپر جانا، یہ ہوا ہے۔ کیا مطلب؟ محبوب مجھ خدا کو معراج کے ہر ہر قدم کی قسم۔ اب میں تمہیں سمجھانا چاہتا ہوں محبوب، جب تو اپنے گھر سے باہر نکلا تھا کس خری میں ناس سے چلا تھا، میں خدا دیکھ رہا تھا۔ جب براق میں سوار ہو رہا تھا تیری اداؤں کو میں خدا دیکھ رہا تھا، جب مسجد اقصا میں آئے تھے تیری اداؤں کو خدا دیکھ رہے تھے، پہلے آسمان پہ سلامی خدا دیکھ رہا تھا، سدرۃ المنتہا پہ پہنچے تھے خدا دیکھ رہا تھا، عرش پہ آئے تھے خدا دیکھ رہا تھا، لامکاں پہ ملاقات ہوئی خدا دیکھ رہا تھا، جب واپس جا رہے تھے تو خدا دیکھ رہا تھا۔ تو مانا کیا ہوگا؟ دل کو بات لگے تو سبحان اللہ کی آواز ہے، مانا کیا ہوگا؟ والنجم اذا ہوا، مصطفیٰ جب تو زمین سے لامکاں پہ آ رہا تھا، لامکاں سے واپس زمین کی طرف جا رہا تھا، تیرے آنے کی اداؤں کی قسمیں بھی میں خدا کہا رہا تھا، تیرے جانے کی اداؤں کی قسمیں بھی میں خدا کہا رہا تھا۔ والنجم اذا ہوا، مجھے میری عادت نہیں ہے سبحان اللہ کی لوانا، مگر نصف شب گزر گئی۔ والنجم اذا ہوا، قسم ہے ستارے کی۔ اب ساری تفصیلات کو چھوڑ رہا ہوں کہ نجم کا کچھ معنی اور بھی ہے اور اس کے دلائل کچھ اور بھی ہیں۔ میں تقریر کے اختتام کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں، میرے کریمہ کا پہنچے سدرۃ المنتہا، سدرۃ المنتہا حضور پہنچے۔ ہوا کا معنی ہے مانند برزخ، ہوا کا کیا معنی ہے؟ مانند بولیے برزخ۔ برزخ کس کو کہتے ہیں؟ جو درمیان میں ہو، سادہ سا اس کا مفہوم یہ ہے جو کیا ہو؟ درمیان میں ہو، ادھر اللہ سے واسطے ادھر مخلوق میں شامل ہو، خدا کو نٹھوں سے محمد دے اولے، محمد کو دہ دے لکھے دے گزر گئی، میں اپنی حیاتی تو قربان تھی ماں، خدا کو محمد اکھے دے گزر گئی، وہ اتھاں خود عبد صدویں دے اتھاں حق نال ملوے، دماغیں کو جکرنے دے اے الٹی چال کیا پچھ دی، عبودیت کو رنگ لائیوس الوہیت کو چمکائیوس تے ہر ہر شان ٹھمکائیوس، فصل حال کیا پچھ دی، کرم دی بھال جے بھالے ہزاراں درد ہون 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 ٹالے، بٹھے چے جلدی وہچا لے کرم دی بھال کیا پچھ دی۔ میرے کریمہ کا صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم مقام اور مرتبہ تو دیکھیے نا، حضور سدرۃ المنتہا پہنچے، جبریل ٹکا حضور چلے۔ ایک جملہ بول رہا ہوں، نور رکا حضور چلے، نور رکا حضور چلے، بشر رکا سرکار چلے، نور رکا حضور چلے، ارے سدرا پیچھے حضور آگے۔ اب جملہ میں پڑھتا چلا جاتا ہوں تو ساتھ ساتھ کہتا چلا جا، سدرا پیچھے مصطفیٰ آگے، رف رف پیچھے مصطفیٰ آگے، براق پیچھے مصطفیٰ آگے، بکہ نور پیچھے مصطفیٰ آگے، عرش پیچھے مصطفیٰ آگے، حجابات عظمت پیچھے مصطفیٰ آگے، مکان پیچھے مصطفیٰ۔ حضور لا مکان پر پہنچے، توجہ ہے؟
ایک جملہ جو مجھے بڑا خوبصورت لگتا ہے، یہ ملک کی عظیم دینی درسگاہ ہے جامع عزیز العلوم، اس کا رستہ میں نے پہلے سے نہ دیکھا ہو تو میں لوگوں سے پوچھوں گا نا، میں نے مدرسے جانا ہے تو بتا، وہ کہے گا فلاں چوک پہ جا، ادھر سے جا، ادھر سے جا، فلاں بازار آ جائیں گی، اس کے اندر چلے جانا، دائیں طرف موڑ لینا، مدرسہ موجود ہوگا. اس کا مطلب ہے اگر میں نے یہ منزل پہلے سے نہ دیکھی ہو تو پھر کسی کے پوچھنے کی ضرورت پڑتی ہے، اگر پہلے سے دیکھ رکھی ہو تو کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں پڑتی. اب توجہ کر، براق رک گیا، رف رف رکا، بکے نور رکا. سوال یہ ہے کہ حضور کیسے چلے، آگے کیسے گئے؟ دو ہی وجہ ہو سکتی ہے، یا تو حضور نے وہ لامکاں تک راستے پہلے سے دیکھ رکھے تھے، یا پھر جو بلانے والا تھا وہ خود آ کے لے جانے والا تھا. دو ہی راستے ہو سکتے ہیں. ہاں ہاں میرے کریمہ کا لا مکان پر پہنچے، منتظر خود ہے بسچو خدا، آج کی رات کس کی آمد ہے سر عرش علا، آج کی رات رحمت سید عالم ہے دو عالم کو مہی، کوئی آسی نہیں محروم عطا، آج کی رات فاصلے کٹ گئے یوں قرب بڑھا، آج کی رات اب تو معبود میں کوئی پردہ نہ رہا، آج کی رات جلوہ حسن حقیقت کی ضیا باری میں اپنے شاہکار کو دیکھے گا خدا، آج کی رات. حضور کے لیے پڑھ رہا ہوں، شہنشاہ بغداد کے شہزادے ہیں اور جن کا مقام اور مرتبہ یہ ہے، حضرت سہیل بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے دیکھا کہ حضور شہنشاہ بغداد بغداد سے تشریف لے گئے، ہم آپ کی تلاش کے نکلیے کے لیے نکلے، دریا کی طرف بڑے کنارے پر ہم نے دیکھا کہ شہنشاہ بغداد پانی پہ تیر رہے ہیں، پانی پہ تیر رہے ہیں، اور پانی کے اندر رہنے والی جو مچھلیاں ہیں وہ اڑ اڑ کے شہنشاہ بغداد کے ہاتھوں کو چوم رہی ہیں. مچھلیوں کو معلوم ہے کہ کون کھڑا ہے، کون کھڑا ہے، دست بوسی کرتی ہے. ایک ہوا کے اندر قالین نما کوئی شے معلق ہو گئی، وہ زمین پہ بچ گئی. آپ فرماتے ہیں اس کے اندر اولیاء آ گئے، ایسے نوری چہرے میں نے پہلے نہیں دیکھے تھے. مصلی امامت کے لیے بچ گیا، اعلان ہوا، ہاتھ غیبی سے آواز آئی ولیوں کی امامت کریں گے تو حضرت شیخ عبد القادر جیلانی شہنشاہ بغداد کریں گے. مصلی امامت پر جل بگر ہو گئے. اب سنو، آپ نے اللہ اکبر کہا، عرش پہ رہنے والے فرشتوں نے اللہ اکبر کہا، آپ نے سبحان رب العظیم کہا، تمام فرشتوں نے سبحان رب العظیم کہا، آپ نے سلام پھیرا اور دعا کی، قادریو سنو دعا کی، اے اللہ میں تجھ سے دعا کرتا ہوں، میرا مرید، اس کا مرید قیامت تک قادری سلسلہ سے تعلق رکھنے والا میرے ہر مرید کو بخش. ادھر حضرت شہنشاہ بغداد دعا کرتے جاتے ہیں، ہر فرشتے نے آمین کہا، حاتم غیبی سے آواز آئی، میرے بندے عبد القادر جیلانی تیری دعا کو قبول کرتا ہوں، قیامت تک قادری سلسلہ سے تعلق رکھنے والا تیرا غلام خدا میں خدا اس کے لیے بخشش کے دروازے کھول کر لگا. جنا عشق فرید استاد دیا، سب علم عمل برباد تھیا، تے حضرت دل آباد تھیا، سو وجد کنو لکھال کنو، احد بیو ہے احمد یو ہے، میم دیو لے دلڑی مو ہے، دھیان فرید رکھی حران، عشق اسادہ دین ایمان، ہاں دھیان فرید رکھی حران، عشق اسادہ دین ایمان. ہر کوئی مدینے جانا چاہتا ہے، دو سے تین منٹ میں بات کو ختم کر دوں گا. حضور آگے، حضور آگے، حضور اور بیان کریں، حضور اور بیان کریں، حضور کے ادب کا پتہ چلے گا، حضور کیا کر رہا ہے.
حضرت خواجہ اویس کرنی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صبح سے لے کر شام تک نامی نامہ کی خدمت کرتا ہے، جب رات کا وقت ہوتا ہے ہاتھ جوڑ کے عرض کرتا ہے، ماں تھوڑی دیر مہلت تو دے، حضور کے مدینے جانا چاہتا ہوں، حضور کے چہرے اقدس کا دیدار کرنا چاہتا ہوں۔ ماں کہتی اگر تو مدینہ چلا گیا، پیچھے میری موت کا وقت آ گیا، جنازہ کون پڑھائے گا، قبر کی بوری کو کون بند کرے گا؟ ماں کے فرمان کو سنتے خاموش ہو جاتے، سینے میں عشق رسول کا ٹھاٹے مارتا سمندر ہوتا، ماں اجازت نہ دیتی۔ ساری رات خواجہ اویسے کرنی قرب کی گلیوں میں چلے جاتے، مکہ سے آنے والے ایک ایک تاجر کو بٹھا کر کہتے، یار پتا تو صحیح حضور کی آنکھیں کیسی ہیں، حضور کا چہرہ کیسا ہے، حضور کی زلفیں کیسی ہیں؟ تتی تھی جو گڑ چودھا پھرا، ہند سندھ پنجاب اتے مار پھرا، سن باہر شہر بازار پھرا، مت یار ملم کہیں شام سبب، مت یار ملم کہیں شام سبب۔ ہاں ہاں خواجہ اویسے کرنی حضور کے مدینے جانا چاہتے تھے، 15 سال کا عرصہ گزر گیا، نابینا ماں نے بیٹے کے ہاتھ پہ ہاتھ رکھا، ماں کی دھاڑ نکل گئی ہے، کیا ہو گیا ہے؟ ہاتھ ہڈیاں بن گئی ہیں، اللہ اکبر، یہ پیٹ سوکھ کے کمر کے ساتھ لگ چکا ہے، کیا ہو گیا ہے؟ پیر فرید نے ترجمانی کی، تتا عشق بہ گزرے اسے، یو قہر نہ پیش آئے اسے، جان جگر تن پارے پارے، سینہ محض نویراں، سڑیم جلیم مریم کھپیم، یار فرید نہ آیا۔ ہاں ہاں اوے سے کرنی کہنے لگے، مدینہ کی طرف منہ کر کے کہا، ترجمانی میرے پیر فرید نے کی، ڈھولن تے دی سکھ تھیرے، ڈھولن تے دی سکھ تھیرے، میرے آقا جلسہ معراج مصطفیٰ ہے، آج نصف شب گزر چکی ہے، آپ کا غلام اپنے گھروں سے باہر آ کر آپ کا ذکر سننے کے لیے آئے ہیں، ہر کوئی اپنی آپ سینے کی آواز آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہے، میں بھی پیش کر رہا ہوں، یہ بھی پیش کر رہے ہیں، ڈھولن تے دی سکھ تھیرے، تانگا کھڑیا چاہی بہو، تھپ تھپ کرے آہی بہو، تب تک اٹھے تو پاہی بہو، ماہی پنل دلی لٹی، دل لٹ کے گیا راہی اٹھی، گزری فرید آخر عمر، آئی دل بردی خبر، ایک دن میرے پیر فرید بیمار ہو گئے ہیں، لوگوں نے پوچھا کیا ہو گیا ہے، ریش مبارک آنسو سے تر ہو گئی ہے، کپڑے آنسو سے بھیگ چکے ہیں، وہ مشکل چل سکتے ہیں، کسی نے پوچھا کیا ہو گیا ہے، میرے پیر فرید نے مدینہ کی طرف منہ کر کے کہا، کئی سانس طبیب کمامن، کئی بڑیاں ڈھول پلاون، میرے دل دا بھید نہ پاون، وہ فرق نہیں ایک دل دا، کیا حال سنا ماں دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا، دل پریم نگر تو تانگے، کتا پینڈے سخت اڑانگے، نہ رہا فرید نہ لانگے، اے بند بہو مشکل دا، منہ دھول مٹی سر پائیم، سر ننگ نموز وجائیم، کوئی پوچھن نہ میرے آئیم، ہت الٹا عالم کھلدا، کیا حال سنا ماں دل دا، کوئی محرم راز نہ ملدا۔ نی اول لوکا پیر فرید لکھتے ہیں، نی اول لوکا لایوں سکھ پل پل دی مار مجھائیوں، فرمایا انوکھا عشق لگا دیا ہے، مصطفیٰ کے دیدار کی طرف نے مجھے مار کے رکھ دیا ہے، کچھ دی ملا، کبھی مولویوں کے در پہ جاتا ہوں، کبھی سید زادوں کے در پہ آتا ہوں، ذرا بتائیو تو صحیح، کیڑا وقت ملن دا ہو سی، دھو اسادے ریڑھے آو سی، کیڑا وقت ملن دا ہو سی، دھو اسادے ریڑھے آو سی، ارے خدا کی قسم، میرے دل کی نیت میرا رب جانتا ہے، پیسے کی خاطر آج تک کوئی ایک تقریر بھی نہیں کی، مقصد صرف ایک ہے، کیڑا وقت ملن دا ہو سی، ڈھول اسادے ویڑے ہو سی، کوئی ایک جملہ تو پسند آ جائے گا، اللہ اکبر، کیڑا وقت ملن دا ہو سی، ڈھول اسادے ویڑے ہو سی، رنگ ہجر دے سخت ستائیوں، اکھیاں رو میں دل کرو لاوے، دلی چکدی تندر پاوے، رات نے ہاں آرام نہ آوے، نکدو ہاتھ نے بار اٹھائیوں، جب بھی فرید کو دیوار نصیب نہیں ہوتا ہے، دل تڑپتا ہے، کہتا ہے، مل سمی اور فرید کلاہی،
مل سے میاو فرید کنا ہی تو دکھا ماں کٹ کنا ہی کبھی تو آئیں گے کبھی تو چہرے سے نقاب ہٹائیں گے ہاں ایک لکھنے دی نو لکھنے سا ایک واری چاہو فرید ہے جو مدینے میں آیا ہے جوتیاں اتار دی ہیں خلفاء نے کہا جوتیوں کے بغیر پتھریلی زمین ہے خون بہ جائے گا فرما فرید اس سرزمین پہ جوتی کیسے پہنے جس سرزمین پہ مصطفیٰ کے قدموں کے نشان لگے ہوئے ہیں ننگے پاؤں اندر داخل ہو گئے ہیں خون کی لاٹ جاری ہو گئی ہے گنبد خضرا کو دیکھا ہے دیکھ کر کہا تڑے نکلے دوڑے کھانگڑیاں تیرے نوم تو مفت بکانگڑیاں تیرے باندیاں دی میں باندڑیاں تیرے دردے کتیاں نام ادا میں کوئی تقابل نہیں پیش کر رہا حضرت سومرو صاحب میں کوئی تقابل پیش نہیں کر رہا میری کیا ہمت میری کیا مجال مگر جانی نے ایک بات کی تھی کہ سگت را کاش نامی نام بودے قیامت پر زبانت گاہے گاہے میرے آقا اپنی گلیوں میں پھرنے والے کسی کتے کا نام جامی تو رکھنا بس جامی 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 کر کے بلائے گا میں کتا بن کے حاضر خدمت ہوتا چلا جاؤں گا جامی حضور کے در کا کتا بننا چاہتا ہے اور اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جالی باغ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں کہتے ہیں میرے آقا جالی باغ کا پردہ ہٹاؤ نا ایک بار چہرے کا دیدار کرواؤ نا جب مجدد وقت محدث کبیر کو حضور کا دیدار عالم بیداری میں نہیں ہوتا رو رو کر کہتا ہے وہ سور لال زار پھرتے ہیں تیرے دن نئے بہار پھرتے ہیں تیری کیا پوچھے کوئی بات رضا تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں بکار خیش خیانم اغسنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم اغسنی یا رسول اللہ شہاب کس نوازی کن طبیبا چارہ سازی کن مریض درد اسیانم اغسنی یا رسول اللہ ادھر سے جامی تڑپ تڑپ کے کہتا ہے جو سوئے من گزر آری جو سوئے من گزر آری منے مسکین زناداری تو سوئے من گزر آری منے مسکین زناداری فدائے نقش نالے نت کنم جا یا رسول جب میرے قریب نے گورنر مدینہ کو کہا اس کو مدینے نہیں آنے دینا اگر آج مدینے آ گیا تو مجھ مصطفیٰ کو روزے سے باہر آنا پڑ جائے گا جامی کو روکا ہے دوڑ نکلی ہے ہاں ہاں اللہ اکبر اپنے آپ کو صندوق میں بند کر آیا ہے کہ لوگوں کو خبر نہ ہو صندوق اٹھائی گئی ہے سرکار پھر خواب میں آ گئے ہیں تو سو رہا ہے میرا عاشق صندوق میں بند ہو کے آ رہا ہے صندوق کو کھولا گیا ہے جامی کو باہر نکالا گیا ہے جامی کی تھوٹ نکلی ہے اتنا گناہگار ہوں اتنا سیاہکار ہوں کہ میرے قدم مدینے میں نہیں آ سکتے کیا ماجرا ہے گورنر کی تھوٹ نکل گئی اس نے کہا میری کیا جرت کہ تجھ جیسے عاشق کو روکوں رسول اللہ نے خود روکا ہے جب حضور کی بات سامنے آئی تو گنبد خضرا کی طرف منہ کر کے کہا تنم فرسودا جا پارا زہجرا یا رسول اللہ دلم پر درد آوارا اگر آج جامی کو دیدار نہ ہوا جامی کی جان نکل جائے تنم فرسود جا پارا زہجرا یا رسول اللہ ہاں دلم پر درد آوارا یا رسول اللہ تو سوئے من گزر آری تو سوئے من گزر آری منے مسکی زناداری تو سوئے من گزر آری منے مسکی زناداری فدائے نقش نالینت میرے آقا جانتے ہیں ہماری آنکھیں قابل نہیں آپ کے چہرے کو تم تک سکے ہماری روح دل اس قابل نہیں جو آپ کے چہرے کا دیدار کر سکے مگر زندہ ہیں اسی آس سے جلسے کراتے ہیں اسی آس سے تقریریں کرتے ہیں اسی آس سے صدارت کرتے ہیں اسی آس سے تو سوئے من گزر آری منے مسکین زناداری میرے آقا نگاہے یا رسول اللہ نگاہے جب میں ابھی مدینے پچھلے مہینے پہنچا تھا سامنے حضور کی جالیاں ہوتی تھیں ہاتھ جوڑ کے کھڑا رہتا تھا شرطے آتے کبھی مجھے باہر لے جاتے کوئی دھکا مار دیتا میں آگے پیش ہو جاتا اور حضور کی بارگاہ میں اتنا کہتا آسانا سامن علیہ سو کے کہنا
اسانال سامل علیسو کے کہنا اوہے قول اگلے پلیسو کے کہنا تہاڈی سدی جا تے در در مری جا تہاڈی سدی جا تے در در مری جا اتی کو پکڑ بت پلیسو کے کہنا میں تک تک تھکی ہاں تے تھک تک اٹھی ہاں مٹھی نو نگاہی پلیسو کے کہنا جو سوے من گزر ہاری یار سپاہی را آوس مانڑے کول ایک لکھنے دی دو لکھنے سا ایک واری جا مدینہ طیبہ پہنچا ہے حضرت خواجہ اویس کٹنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے دروازے کو دستک دی ہے باہر ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا ہے خیالوں میں گم ہو گیا ہے گھر کا دروازہ کھلے گا کوئی کام نہیں کروں گا اپنا سر حضور کے قدموں میں رکھ دوں گا عرض کر دوں گا فرید پاک نے ترجمانی کی میرا ذکر بھی تو میرا فکر بھی تو بریلویوں یہ عاشقوں کا یہ نعرہ خدا کی قسم عاشقوں کا یہ ایمان ہے میرا ذکر بھی تو میرا فکر بھی تو میرا ذوق بھی تو وجدان بھی تو میرا سامل مٹھلا شام سلونا منموہن جانا نے جان بھی تو میرا دھرم بھی تو میرا دھرم بھی تو میرا دھرم میرا دھرم بھی تو میرا شرم بھی تو ہاں ہاں اللہ اکبر میرا قبلہ کعبہ مسجد منبر مصحف قرآن بھی تو جے یار فرید قبول کرے سرکار بھی تو سلطان میرے کریمہ کا تشریف لائے اویس سے قرنی مدینہ کے باہر چلے گئے صحابہ سے اتنا کہہ گئے جب حضور آئیں تو کہہ دینا یمنی غلام تھا اویس کرنی نام رکھتا تھا بکروال تھا چرواہا تھا سلام پیش کر رہا تھا حضور تشریف لائے سیدھا اپنے گھر تشریف لے گئے قدمین شریفین وہیں رک گئے امہات المومنین کو قریب بلا کے فرما پہلے یہ تو بتاؤ میرے گھر کے دروازے پہ آیا کون سہی گدڑی پہننے والا فقیر تھا بکریاں چرانے والا بکروال تھا نام اویس کرنی رکھتے تھے اویس کرنی کا نام سننا تھا حضور کی آنکھوں سے آنسو آ گئے وہ عاشق تیری شان ساری دنیا حضور کے لیے روتی ہے مصطفیٰ تجھ پہ کرم فرما حضور باہر تشریف لائے صحابہ کو گھر سے بلوا لیا اویس کرنی کی مجلس لگ گئی حضور نے ان کا حلیہ پڑھنا شروع کیا حلیہ بیان کیا وہ عاشق تیری شان ہر محدث حضور کا حلیہ بیان کرتا ہے مصطفیٰ تیرا حلیہ بیان کر رہے تھے سیدنا صدیق اکبر کھڑے ہو گئے میں دیکھ سکتا ہوں پر میں تم نہیں دیکھ سکتے سیدنا فاروق اعظم کھڑے ہو گئے میں اس کو دیکھ سکتا ہوں پر میں ہاں جب اسے دیکھنا اسے میرا بھی سلام پہنچا دینا قسم آخری جملے ہیں قسمت کا مقدر کا عالم دیکھو سیدنا اویس قرنی کی زیارت کے لیے فاروق اعظم مولا کہنا حضرت بلال آئے ہیں قرن کی گلیوں میں یمن کے ملک میں ایک ایک شخص سے پوچھے ہیں جانتے ہو اویس کو ایک شخص نے کہا امیر المومنین آپ خلیفہ وقت ہیں نائب رسول ہیں وہ گدڑی پہننے والا فقیر ہے بکروال ہے آپ کو کیا مرض اس بکروال چرواہے سے وہ سارا دن بھاگتا ہے کوئی اسے دیوانہ کہتا ہے کوئی مجنوں کہتا ہے کوئی گالی دیتا ہے منہ دھو مٹی سے مایم سر ننگ نموز وجائم کوئی پچھل نویڑے آئم ات الٹا عالم کھلدا کیا حال سنا دلدا کوئی محرم روز نہ ملتا آخری جملہ مسلوک کیا نام ہے تیرا فقیر تھے نا گدڑی میں چھپا انی عبداللہ اللہ کا بندہ وہ نام سنا جو تیری ماں نے رکھا میں اویس آپ کون ہیں فرمایا میں فاروق اعظم ہوں یہ حضرت علی ہیں دونوں مدینے سے تیرے دیدار کے لیے آئے ہیں صحیح حضور کے چہرے کو دیکھا تھا یہ آپ کے لیے پڑھنا فرمایا دیکھا تھا غور سے دیکھا تھا فرمایا غور سے دیکھا تھا ابرو کیسے تھے حضور کے یہ ابرو کیسے تھے حضرت لال شہباز قلندر حضرت شیخ محمد عثمان مروندی قدس سر العزیز سید الاولیاء فرماتے ہیں حسین چون گویم
ابرو مصطفیٰ رہا قوسین چو نگویم ابرو فکان تاب قوسین یہ بھی قوسین قوسین چو نگویم ابرو مصطفیٰ رہا مازا گفت اے زب آن چشم حق نبارا اے خسر بے حسینہ اے ماہ نازنینہ روشن کل استجلی کاشانہ اے گدارا اے تاج کچھ کو لاہاں اے شاہدی بناہاں برحال زار عثمان چشم کرم خدارا اگر حضور کے چہرے کو غور سے دیکھا تھا تو بتا سکتے ہیں حضور کے ابرو مبارک ملے تھے یا جدا جدا تھے؟ فاروق اعظم سمجھ گئے ہے تو جنگل میں رہنے والا مگر جنگل میں رہ کر بھی حضور کے چہرے کا ایک ایک نشان بتا رہا ہے۔ عرض کی لم ترا یا رسول اللہ الا سلا، جس ہستی کو آپ نے دیکھا وہ ایک لباس بشر تھا، حقیقت کچھ اور تھی، حقیقت محمد دی پاک نہیں سکتا، اتنا چپ دی جا ہے اللہ کوئی نہیں سکتا، لباس آدمی پہنا جہاں نے آدمی سمجھا، مزمل بن کے آئے تھے تجلہ بن کے نکلیں گے۔ میں جامی کی بات پہ بات ختم کرتا رہتا ہوں، آج بھی ان کی بات پہ بات ختم کروں گا۔ دمِ آخر نمائی جلوہِ دیدارِ جامی را، جامی کہنے لگے ساری زندگی نعت پڑھی ہے، نعت لکھی ہے، ایک سمرا چاہتا ہوں، یہ بھی چاہتے ہیں، میں بھی چاہتا ہوں، حضور بھی چاہتے ہیں، آپ بھی چاہتے ہیں، جامی بھی چاہتے تھے۔ میرے آقا جب جامی کی موت کا وقت قریب ہو، پتلی بند ہونے کو آ رہی ہو، پردے ہٹا دیے جائیں اور چہرہ مصطفیٰ نگاہوں کے سامنے ہو جائے، اب کیا کسی سے کام، تمہیں دیکھنے کے بعد سب کو میرا سلام، تمہیں دیکھنے کے بعد جس کو تیری نگاہ نے مخمور کر دیا، اب کیا کرے گا چام، تمہیں دیکھنے کے بعد سجدہ کروں تو کفر، گر نہ کروں تو یہ وہ والا سجدہ ہے۔ اچھا وہ سجدہ کیجئے کہ سر کو، یہ وہ سجدہ ہے، دل کا سجدہ، دل کے سجدے کی بات ہے، سر کے سجدے کی بات نہیں۔ ہاں ہاں آیا ہے یہ مقام، تمہیں دیکھنے کے بعد دل سے یہی دعا ہے، تمہارے فرید کی وہ زندگی کی شام، تمہیں خالصتاں عبادت دے شمار فرمائے، اور بالخصوص نور بھری محفل آج نور دے نظارے تو وچ ہی ہے، بارش بھی نہیں ہے تے نور دی ہوا بھی ہے، اے نظارے ہن برکت دے قبولیت دے، یا رب دے ساڈی نام محفلاں کو اپنی بارگاہ وچ، ساڈی نام دعاواں کو اپنی بارگاہ وچ قبول و منظور فرما، اور اسا خالصتاں تیرے پیارے پاک نبی دے تذکرے واسطے آئے ہیں، اون دی بلندیاں دے تذکرے سنن واسطے آئے ہیں، ساڈا آونا باونا اور سب کو اپنے پیارے پاک نبی دا غلام اکرم مر دے قابل بنا دے، یا رب العزت بالخصوص پوری جماعت نے سنت حاجی یاسین سومر صاحب، چودھری فیاض صاحب، عمران، رانا حیدر، رضوان سب نے ملتے کہ محفل سجاونے بڑی محنت ہوندی ہے، ایک ڈی دا کم نہیں، انہاں دی ڈی رات دی محنت ہے، کوشش ہے، بالخصوص مفتی صاحبانوں کو جمع کرنا، تو کو سب کو سجنا، اور اتنا بہت ہے بالخصوص اپنے پیارے پاک نبی دا ذکر سننا، تذکرہ سننا، ساڈا آونا یار بول عزت ساڈے دلوں کو اپنے پیارے پاک نبی دی محبت اور روشن اور منور فرما دے، ساڈے قلوب کو کسافت نال پاک فرما دے، یار بول عزت سب کو قابل بنا دے کہ اس ہر جگہ سوا جھنڈا چاہتے تیرے پیارے پاک نبی دا البلند کرتے اپ سب بسوں دے سچے اور پکے خادم ہیں، سچے اور پکے غلام ہیں، امت ہی ہیں، یار بول عزت مفتی مظہر مختار درانی صاحب، انہاں دے والد صاحب، انہاں دے درجات بلند فرما، انہاں دے علم دے
اضافہ فرماؤ، بالخصوص جتنے علماء کرام ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو جماعت اہل سنت علماء کو اللہ تعالیٰ مزید بلندی عطا فرماؤ، علم دے خزانے ہی نہیں سب عطا کریں دے رامن، اور سب کو علم دین دے رامن، اساں نہ پر سکھ دے رہو یا رب العزت، یا رب العزت تمام حاضرین دے دلاں دی مراداں پوری فرما دے، اپنے پیارے پاک حبیب دے صدقے، اپنے اہل بیت دے صدقے، خلفائے راشدین دے صدقے ساڈے دلاں دی جائز مراداں پوری فرما دے، بالخصوص چاروں سلاسل دے بزرگاں تے توفیق ساڈے تے رحمت کرم فرما دے، جو حاضرین نے ہسپتالاں وچ گھراں وچ بیمار ہیں سب کو اپنے اپنے پاک محبوب دے صدقے نال صحت عطا فرما دے، صحت کاملہ اجلا عطا فرما دے، یا رب العزت بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما دے، ساڈی اولاد کو نیک صالح بنا دے، والدین دا فرما بردار تابع دار بنا دے، تی قابل بنا دے کہ تیرے پیارے پاک نبی دی سنت تے چل سکے، عمر پیرا تے یا رب العزت ساڈا ایک آمنا باونا خالصتاً علم حاصل کرن واسطے، تیری ربوت دا بلندی دے ذکر کرن واسطے، تیرے پیارے پاک نبی دے واسطے ہے یا رب العزت، سب جو تے اپنے رحمت کرم فرما دے، اپنی رحمتاں دے دروازے ساڈے تے کھول دے، ساڈے رزق دے اضافہ فرما دے، سبحان اللہ عمر دراز فرما دے، اللہ تعالی میں کوئی قابل بناوے کہ اپنی جماعت واسطے میں انہاں دی خدمت کر سکا، ساڈے تاں آمنا باونا کوئی سیاسی کہہ نہیں، صرف ان دے پیارے پاک نبی دے واسطے سب اپنا پکا پکا خادم بنا دے یا رب العزت، سب کوئی قابل بنا دے، اگر تیرے پیارے پاک نبی دے خادم اخری سکو بن سکو یا رب العزت، سب کو اپنے قیدے دی پاسداری کرن دے قابل بنا دے یا رب العزت، یا رب العزت سب کو نماز پنج گانا با جماعت پڑھن دے، ساڈی زندگی دی ہر صبح دی ابتدا تیری عبادت، تیرے قران مجید دی تلاوت، تیرے پیارے پاک نبی دے درود تو ہوئے، زندگی دی ہر شام دی انتہا عبادت عبادت الہی استغفار تو ہوئے یا رب العزت، ساڈی زندگی دی کمی پیشی سویرا کبیرا گناہ راہ لیلا معاف فرما، بشریت دا تقاضا کمی پیشی ساڈے کول جانے انجانے جو حق تلفیاں جو حقوق العباد دی نا فرمانیاں تے معاف فرما دے، ساڈے تے کرم رحمتا فرما دے، رزق دے دعوا فرما دے، ایسا رزق نہ دیویں جڑے ساڈے نفس کو بے قابو کر دے، جڑے ساڈے تے ساڈے سروں کو غرور نہ کر دے، سب رزق حلال کھاون دے کماون دی توفیق عطا فرما دے، خاتمہ بل ایمان فرما دے، اور جو مکے مدینے دی زیارت محروم انہوں کو اپنے گھر دا سڈا عطا فرما دے، کیا رب العزت تمام حاضرین ہاتھ چاہتے جھولیاں پھیلا دے، تیری بار بار پیندے کھڑے ساڈا پننا اج دی بابرکت رات قبول و منظور فرما کے ساڈی جھولیاں مرادا نال بھر دے، الہی بہر کے بنی فاطمہ برکول ما کنی خاتمہ، اگر دعوت امرت کریم بر قبول منو دستو دامانے والے، ماشاءاللہ.